السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں نوجوان خیریت سے ہوں گے. ٹھیک ہے جی. 15.75 اس کی جو ہے نا وائس کال ہے. اس کو کافی گھر بھی ہے. اچھا چیک کرتے ہیں. کچھ لوگ ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں اور ہمارے بہت ہی اچھے پیارے دوست ہمارے ساتھ ہیں. عرفان بھائی ڈیزائن ٹھیک ہے. ہمارے بہت اچھے دوست ہیں جو ماشاء اللہ بہت اچھا ساؤنڈ آپریٹ کرتے ہیں. اور شاہ صاحب بھی کمال کا بیٹے جی. ملتے ہیں دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تو ہمیں یاد رکھنا اور الیکٹرانکس.